बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 26 दिसंबर है और दिन है मंगल का। दो अहम इश्यूज़ पर बात करनी है। एक तो ट्विटर पर इस वक्त टॉप ट्रेंड है, नौरीन रो रही है। ये मामला क्या है, माजरा क्या है और क्या नौरीन अभी तक रो रही है। और दूसरा जो मामला है वो है कि जो पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस कमरान हयात मियां खेल हैं, उनका 3 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा आ गया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को PTI के हवाले से बहुत बड़ा हुक्म जारी कर दिया गया है। पहले नौरीन पे बात कर लेते हैं। नौरीन PTI का हिस्सा थी और उनके हवाले से जब ये PTI से बल्ले का निशान वापस लिया जा रहा था और कुछ लोगों को, नून लीग के कुछ लोगों को, अकबर एस बाबर को और इन चाबी वाले सारे खिलौनों को इलेक्शन कमीशन भेजा गया, तो नौरीन भी गई कि जनाब मैं PTI में 99 से हूँ और ये बड़ी ज़्यादती हो गई है और इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं हुए, हमें इलेक्शन नहीं लड़ने दिया गया। तो ये इमरान खान के साथ मुखलिस तरीन लोगों में से ख़ुद को बताकर, और इनका ये था कि इलेक्शन ठीक नहीं हुए PTI की इंटर पार्टी इलेक्शन, लिहाजा बल्ले का निशान जो है वो ले लिया जाए। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि इससे बड़ी हमाकत क्या है और इससे बड़ी मतलब क्या मैं अल्फाज कहूँ कि आप PTI से बल्ले का निशान लेने के लिए जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन के पास और आप दावा करते हैं कि आप PTI के मुखलिस हैं। मतलब कौन मानेगा। खैर, अब हुआ ये कि हमारे दोस्त हैं हसन अयूब साहब, उन्होंने ARY के प्रोग्राम में कहा कि दी रिपोर्टर्स में कि नौरीन फारूक खान रो रही है, और वो मैं क्लिप सुनाता हूँ आपको। लेकिन आपको पता है कि PTI झूठा बयानियाँ तो कभी नहीं बनने देती, और जो झूठ बोला जाता है उसको विद इन सेकेंड्स, विद इन मिनट्स PTI एक्सपोज करती है। वही हुआ, PTI ने फौरन चंद मिनट के अंदर अंदर क्लिप निकाल के सामने रख दिया जिसमें चौधरी सरवर साहब चौधरी शुजात साहब के साथ बैठकर और नौरीन का जिक्र कर रहे हैं कि नौरीन काफली का हिस्सा है। यानी झूठ बोला जा रहा था कि नौरीन जो बकौल हसन अयूब साहब के रो रही है, जिसके बाद पूरे मुल्क का माहौल इस वक्त अफसरदा है। और मुझे पता चला है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी गमज़दा हैं और आज पता नहीं सारे लोग कैसे सोएंगे और कितना पूरे मुल्क में अंदर इस वक्त शोक का माहौल है कि नौरीन रो रही है और हर आंख जो है वो इस वक्त जो है वो ऐसे मतलब अश्कबार है। अच्छा जी, अब आ जाए, पहले हसन अयूब साहब ने क्या कहा है वो सुनिए। अब वो नौरीन रो रही है, नौरीन रो रही है, जो नौरीन फारूक खान वो रो रही है। वो कहती है मैंने पूरी जिंदगी अपनी 1999 से अभी तक, मैं आज तक 2024 तक जो है ना 23 तक मैं PTI में रही हूं। तो जो बंदा 2020 में आ रहा है वो PTI का चेयरमैन बन रहा है। ये इमरान खान साहब का गलत फैसला था उसको बनाने का। इलेक्शन तो कम से कम कराते, चलो उनका फैसला भी था तो इलेक्शन तो कम से कम फेयर कर। नौरीन क्या चाहती है? वो कहती है इलेक्शन हो। वो तो हमेशा से इसकी ऑफिस होल्डर रही है ना। किस में इलेक्शन? वो किस चीज के? इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो। अच्छा, वो कहती है ये बोगस इलेक्शन कराए हैं, वहां पर 20 बंदे बैठा के कर दिए हैं। हमारी पार्टी पूरी जो है ना वो नेशन वाइड पार्टी है। तो नौरीन नेशन वाइड पार्टी बल्ला क्यों मांग रही है? वाई बल्ला नहीं मांगा। नो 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 नो। वो तो जब इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है अगर कलअदम हो जाए तो फिर आपको सिंबल नहीं मिलता। ये उसकी एक रिक्वायरमेंट है, प्री रेक्विजिट है। बल्ले का कोई नहीं, वो तो आज भी PTI के लिए रोती है, इमरान खान के लिए रोती है। अच्छा, नौरीन PTI के लिए रोती है, इमरान खान के लिए रोती है। लेकिन ये वो वीडियो है, तारीख तो नहीं आ रही लेकिन कई माह पहले की ये वीडियो है ARY पे। ये क्या था इसमें? मुस्लिम लीग काफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी। एक्स जॉइंट सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब PTA हैं और नौरीन फारूक, ये भी हमारी बहुत पॉलिटिशियन भी हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और मेरा ख्याल है 1999 से PTI का हिस्सा है। हमारे साथ तैयब साहब हैं जो कि हमारे अब आपने सुन लिया जनाब कि नौरीन फारूक जो हैं ये PTI का हिस्सा थी 99 से और अब ये काफली का हिस्सा हैं, ये चौधरी सरवर साहब कह रहे हैं। तो इस वक्त ट्विटर पे टॉप ट्रेंड है, हर पाकिस्तानी अफसरदा है कि नौरीन रो रही है और अभी तक कंफर्मेशन नहीं हो रही कि अभी उसने चुप किया या नहीं किया। हर पाकिस्तानी इस वक्त गमज़दा है क्योंकि नौरीन रो रही है। मुझे इमरान नवाज़ खान साहब का फ़ोन आया और उनका सवाल ये था कि भाई ये बताएं कि नौरीन कितनी एक रो रही है। तो मैंने कहा भाई मुझे तो नहीं पता, ये तो नौरीन के भाई बता सकते हैं कि वो कितनी एक रो रही है। बाकी नौरीन के जो भाई हैं वो मुख्तलिफ TV चैनल्स पे बैठ के रो रहे हैं इस वक्त। तो नौरीन अकेली नहीं रो रही बल्कि नौरीन के भाई भी जो हैं वो TV चैनल्स पर रो रहे हैं। अब आ जाएँ इस बात पर कि जो रिटर्न ऑर्डर जारी किया है जस्टिस कमरान हयात मियां खेल साहब ने, उसमें क्या कुछ है। एक तो उन्होंने इस ऑर्डर में शुरू में लिखा है कि PTI की तरफ से कौन था, अली जफ़र थे, बैरिस्टर गौहर खान थे, अहमद अवैस एडवोकेट थे, बाबर अवान थे, शाह फैसल जो है वो शाह फैसल थे, शेर अफजल मरवत थे, अरशद अहमद थे, इनाम यूसुफ जई थे, अली जमान थे और जो है वो मिशाल आज़म थी। ये थे पिटिशनर यानी PTI की तरफ से। और उसके बाद जो है वो AAG थे दानियाल खान
چمکانی اور ثناء اللہ ڈی اے جی وہ موجود تھے، اور ڈپٹی اٹارنی جنرل شاید ہیں اور یہ تھے، اور نوید اختر اور جہانزیب شنباری ایڈوکیٹس یہ رسپونڈنٹ نمبر 12 کی طرف سے تھے۔ اچھا، یہ 3 صفحات کا جو آرڈر ہے اس میں لکھا گیا ہے کہ کامران حیات میاں خیل صاحب لکھتے ہیں کہ درخواست گزاروں اور فاضل ایڈیشنل اٹارنی جنرل، ڈپٹی اٹارنی جنرل اور دیگر فریقین کے وکلاء کو سنا گیا۔ درخواست گزاروں یعنی پی ٹی آئی کے وکلاء نے دلائل دیتے ہوئے موقف اپنایا کہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار نہیں کہ وہ اس بات کا فیصلہ کرے کہ الیکشن کمیشن کی ہدایت پر 20 روز کے اندر کرائے گئے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن پارٹی آئین کے مطابق تھے یا نہیں۔ الیکشن کمیشن نے 22 دسمبر کو بغیر اختیار کے فیصلہ سنایا۔ درخواست گزاروں کے وکلاء نے موقف اپنایا کہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 17(2) کے تحت ہر شہری کا حق ہے کہ وہ سیاسی جماعت تشکیل دے سکتا ہے اور کسی بھی مناسب قانونی حد کے اندر کسی بھی سیاسی جماعت کا رکن ہو سکتا ہے، اور الیکشن کمیشن کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں ہے جس کے تحت وہ یہ قرار دے کہ سیاسی جماعت کے انٹرا پارٹی الیکشن اس پارٹی کے آئین کے مطابق نہیں ہوئے۔ وکلاء نے اچھا مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے آئین کے مطابق نہیں ہوئے، حالانکہ پی ٹی آئی نے آئین میں جو ترمیم کی تھی وہ ان کے کہنے پر واپس بھی لے لی، کیونکہ انہوں نے کہا آپ نے تو پرانے آئین کے تحت کروائے ہیں، اب آپ کا آئین تو نیا ہو گیا ہے، نیا آپ نے اس میں ایک آرٹیکل شامل کر لیا۔ انہوں نے کہا ہم وہ اپنا آئین میں ترمیم واپس لے لیتے ہیں، ہم پرانے آئین کے تحت آپ ایکسیپٹ کر لیں، لیکن انہوں نے نہیں مانا۔ انہوں نے کہا دوبارہ کروائیں، پی ٹی آئی نے دوبارہ کروا دیے، وہ بھی مسترد کر دیے۔ وکلاء نے مزید موقف اپنایا کہ الیکشن کمیشن کے پاس بلا واسطہ یا بل واسطہ ایسا کوئی اختیار نہیں ہے جس طرح کا اقدام کیا گیا ہے۔ اگر کسی پارٹی کے انتخابات اس کے آئین کے مطابق نہیں بھی ہوتے تو قانون اور قواعد کے اس حوالے سے کوئی اثرات نہیں ہیں۔ وکلاء نے مزید کہا کہ الیکشن ایکٹ 2017 کی شک 208 کی ذیلی شک 5 میں کہا گیا ہے کہ اگر ایک سیاسی جماعت اپنے ہی آئین میں دیے گئے ٹائم فریم کے مطابق انٹرا پارٹی الیکشن کرانے میں ناکام ہوتی ہے تو اس سیاسی جماعت کو شوکاز نوٹس جاری کیا جائے گا، اور اگر وہ پارٹی شوکاز نوٹس کے جواب میں الیکشن کمیشن کی ہدایت پر عمل درآمد نہ کرے تو الیکشن کمیشن اس پر 2 لاکھ روپے تک کا جرمانہ کر سکتا ہے، لیکن یہ جرمانہ 1 لاکھ روپے سے کم نہیں ہو سکتا۔ الیکشن کمیشن کسی صورت بھی یہ ڈکلیئر نہیں کر سکتا کہ سیاسی جماعت کے انٹرا پارٹی الیکشن غیر قانونی یا کالعدم ہے۔ درخواست گزاروں کے وکلاء پی ٹی آئی کے وکلاء نے مزید کہا کہ الیکشن ایکٹ 2017 کی شک 209 کے مطابق انتخابات کا انعقاد کیا گیا اور فارم 65 کے مطابق انٹرا پارٹی الیکشن کا سرٹیفکیٹ جمع کروایا گیا، لیکن الیکشن کمیشن نے وہ سرٹیفکیٹ اپنی ویب سائٹ پر شائع کرنے کی بجائے درخواست گزاروں کو شوکاز نوٹس جاری کر دیا کہ وہ وضاحت کریں کہ کیوں نہ ان کے انٹرا پارٹی الیکشن غیر قانونی قرار دیے جائیں، کیونکہ انہوں نے پارٹی کے آئین کے مطابق انتخابات نہیں کروائے۔ وکلاء نے مزید کہا کہ الیکشن کمیشن نے 22 دسمبر کو پی ٹی آئی کو اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کا موقع دیے بغیر جلد بازی میں فیصلہ جاری کر دیا کہ یہ وضاحت کرنے کا موقع بھی نہیں دیا گیا، پی ٹی آئی کو یہ وضاحت کرنے کا موقع بھی نہیں دیا گیا کہ پارٹی کے جنرل سیکرٹری کو پارٹی آئین کے مطابق منتخب کیا گیا ہے یا نہیں۔ عدالت نے فیصلے میں لکھا ہے کہ فاضل ڈپٹی اٹارنی جنرل نے دیگر فریقین کے وکلاء کے ہمراہ دلائل دیتے ہوئے کہا کہ اگر انٹرا پارٹی الیکشن سیاسی جماعت کے آئین کے مطابق نہ کرائے جائیں تو الیکشن کمیشن کے پاس یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ ان انتخابات کو غیر قانونی قرار دے سکتا ہے۔ انہوں نے اس حوالے سے الیکشن ایکٹ کی شک 202، 208، 209 اور 215 کا حوالہ بھی دیا۔ عدالت نے لکھا ہے کہ دونوں فریقین کے دلائل سننے کے بعد یہ عدالت اس نتیجے پر پہنچی ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ حصہ ہے۔ عدالت نے لکھا ہے کہ دونوں فریقین کے دلائل سننے کے بعد یہ عدالت اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ چونکہ عام انتخابات 8 فروری 2024 کو شیڈول ہیں اور انتخابی نشانات الاٹ کرنے کی آخری تاریخ 13 جنوری ہے، اس لیے معاملے میں ارجنسی موجود ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو اس کا انتخابی نشان نہیں دیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عام شہری جو درخواست گزاروں کی جماعت پی ٹی آئی کو ووٹ دینے کی خواہش رکھتے ہیں ان کو اپنی پسند کے مطابق ووٹ دینے کے حق سے محروم رکھا گیا ہے۔ آفس کو ہدایت کی جاتی ہے، یعنی رجسٹرار آفس کو انسٹرکشنز دی جاتی ہیں، ہدایات دی جاتی ہیں کہ اس مقدمے کے تمام فریقین کو 9 جنوری 2024 کے لیے نوٹس جاری کیے جائیں، اور اس دوران الیکشن کمیشن کی طرف سے 22 دسمبر 2023 کو جاری کیا گیا متنازع حکم نامہ معطل کیا جاتا ہے۔ آگے اہم حکم الیکشن کمیشن کو، اور الیکشن کمیشن کو ہدایت کی جاتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جمع کرایا گیا سرٹیفکیٹ اپنی ویب سائٹ پر شائع کریں اور پی ٹی آئی کا انتخابی نشان بحال کرے۔ یہ حکم 9 جنوری 2024 تک قابل عمل رہے گا۔ یہ جناب ہے پی ٹی آئی کا، اور 9 جنوری تک یہ رہے گا۔ 9 جنوری کے لیے جو ہے وہ الیکشن انہوں نے نوٹسز کر دی ہیں۔ یہ 3 صفحات کا حکم نامہ ہے، زبردست آج انہوں نے سماعت کی، زبردست انہوں نے 3 صفحات کا حکم لکھا ہے۔ اگر مگر کا چکر ختم، پی ٹی آئی کی کھیل میں زبردست واپسی ہو چکی ہے، بلے کا نشان مل گیا ہے، بلہ پی ٹی آئی کے حوالے ہو گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کو کہہ دیا گیا ہے ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ اگر وہ اس آرڈر سے اتفاق نہیں کرتے تو ڈائریکٹ وہ سپریم کورٹ جائیں اور سپریم کورٹ کو جا کے بتائیں کہ جناب ہم ان سے بلہ چھیننا چاہتے ہیں، اور ہائی کورٹ نے ان کو بلہ دے دیا ہے۔ 9 جنوری تک تو یہ آرڈر برقرار رہے گا اگر الیکشن کمیشن سپریم کورٹ نہیں جاتا۔ اب دیکھنا ہے کہ وہ الیکشن کمیشن جو لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جو آرڈر تھا، ان کا نوٹیفیکیشن تھا وہ سسپینڈ کر دیا تھا آر اوز والا،
اس کے خلاف تو نہ یہ ہائی کورٹ گئے نہ سپریم کورٹ گئے. اب دیکھ رہے ہیں کہ بلے کا نشان چھیننے کے لیے یہ کس حد تک گرتے کس حد تک جاتے ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو.